अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली को मेरे चैनल पर खुश आमदीद है। अल्लाह ताला आपको खुश आबाद रखे, सेहत वाली लंबी ज़िंदगी अता करे, आपकी हर दिली ख्वाहिश पूरी करे। मेरे चैनल पर आज बहुत अच्छी बात है कि आप मेरे चैनल पर आज पूरी वीडियो देखकर जाइएगा। आज की वीडियो में बहुत इंटरेस्टिंग बात है। सूदखोर के घर के सामने बैठकर खाना कैसा खाना होता है, कि अगर हम सूदखोर के घर के दरवाजे के सामने दीवार के साथ बैठकर भी खाएंगे तो वो क्या हमने खाया, तो इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे। तो प्लीज़ हमारी वीडियो पूरी वॉच करके जाइएगा। सवाल है, किस जानवर को मारने से इंसान का रिस्क कम हो जाता है? जवाब, चींटियों को। क़यामत के रोज़ कौन से लोग अपने पसीने में डूबे होंगे? जवाब, गुनाहगार लोग। क्या आप जानते हैं कलमा इस्तग़फ़ार किस कलमे को कहा जाता है? जवाब, 5वें कलमे को। हदीस के मुताबिक जिसने जानबूझकर 3 जुमे छोड़ दिए उसके लिए क्या हुक्म है? जवाब, उसने कुफ्र किया। बताइए किस सहाबी को कुरान पाक की तलावत पढ़ते हुए शहादत नसीब हुई? जवाब, हज़रत उस्मान रज़ी ताला अन्हा को। बिस्मिल्लाह को किसकी चाबी कहा जाता है? जवाब, कुरान मजीद की चाबी। किस दूसरे मुसलमान को काफिर कहने वाले को क्या खुद काफिर हो जाता है? जवाब, जी हाँ, जो शख्स अपने मुसलमान भाई को बिला वजह काफिर कहे वो खुद काफिर है। कौन सा अमल करने से मोमिन के दिल को सुकून मिलता है? जवाब, अल्लाह का जिक्र करने से मोमिन के दिल को सुकून मिलता है। बताइए किस नबी की सबसे ज़्यादा बीवियाँ थी? जवाब, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की। क़यामत के दिन मोमिन के नामा-ए-माल में सबसे वज़नी चीज़ कौन सी होगी? जवाब, हुस्ने इख़लाक़। रात के वक्त नाखून काटना कैसा है? जवाब, मना है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में किस जानवर का गोश्त हलाल नहीं था? जवाब, ऊँट का गोश्त। बैतुल्लाह के गिर्द एक चक्कर को क्या कहते हैं? जवाब, शूट कहते हैं। क्या आपको मालूम है अबू जहल का असल नाम क्या है? जवाब, उमर बिन हाशिम। क्या आपको मालूम है जन्नत की ज़मीन किस चीज़ से बनी होगी? जवाब, जन्नत की ज़मीन ज़ाफ़रान से बनी होगी। अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों को जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम दे, आमीन। सवाल, 2 लोगों में सुलह करवाने से किस चीज़ का सवाब मिलता है? जवाब, 2 हज का सवाब मिलता है। सवाल, खाना खाने के बाद नींद आना किस चीज़ की अलामत है? जवाब, अच्छी सेहत की। सवाल, कौन सी औरत घर पर हो तो घर वालों की दुआ कबूल नहीं होती? जवाब, बद इख़लाक़ औरत। सवाल, बताइए इंसान का नेक सलूक और सुलह रहमी का हकदार कौन है? जवाब, आपसे सल्लम ने फरमाया, तुम्हारी माँ तुम्हारे नेक सलूक और सिला रहमी की हकदार है। सवाल, क्या आप जानते हैं गरीब का हक खाने वाले अपने पेट में क्या भर रहे हैं? जवाब, आग भर रहे हैं। सवाल, कुरान पाक सबसे पहले किसके दौरे खिलाफत में मुकम्मल किया गया? जवाब, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी ताला अन्हा के दौर में। बताइए हज़रत उस्मान रज़ी ताला अन्हा दौरे हुकूमत कितने अरसे के लिए कायम रहा? जवाब, 600 साल तक। फ़तह मक्का के बाद खाना काबा की चाबी का मुहाफ़िज़ कौन था? जवाब, हज़रत उस्मान बिन तलहा रज़ी ताला अन्हा। क्या आप जानते हैं सुलह हुदैबिया किसने तहरीर किया था? जवाब, हज़रत अली रज़ी ताला अन्हा ने सुलह हुदैबिया तहरीर किया। सवाल, बताइए हज़रत अली रज़ी ताला अन्हा को कब कत्ल किया गया? जवाब, 661 ईस्वी में। अल्लाह ताला कौन सा काम करने वालों को हरगिज़ माफ़ नहीं करेगा? जवाब, शिरक करने वालों को।
سوال بتائیے مشرک کو نہیں بخشا جائے گا، یہ فرمان قرآن مجید کی کس صورت میں ہے؟ جواب سورۃ النساء میں۔ تمام انبیاء کرام نے سب سے پہلے کس چیز پر زور دیا تھا؟ جواب عقیدہ توحید پر۔ کیا آپ جانتے ہیں کھانا کھانے کے بعد کیا کہنا چاہیے؟ جواب شکر الحمدللہ کہنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو شکر کرنے والا انسان بہت پسند ہے۔ تو جو انسان اللہ تعالیٰ کا ہر بات پر شکر ادا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اور زیادہ دیتا ہے۔ تو پیارے دوستو، اس لیے ہمیں ہر وقت اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے ہر حال میں۔ سوال ہجرت کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کس غار میں پناہ لی؟ جواب غار ثور میں۔ سوال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کس سورت کے بارے میں فرمایا کہ اگر اس سورت کی تلاوت گھر میں ہو تو شیطان بھاگ جاتا ہے؟ جواب سورۃ البقرہ کی تلاوت۔ سوال ہفتہ کے کن دنوں نفلی روزے رکھنے خصوصی فضیلت ہے؟ جواب پیر اور جمعرات کے دن روزے رکھنا خصوصی فضیلت ہے۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں مدینہ منورہ کا پرانا نام کیا ہے؟ جواب یثرب۔ سوال بتائیے کہ مسجد اقصیٰ کہاں پر واقع ہے؟ جواب بیت المقدس میں۔ سوال بتائیے یوم عاشوراء کی خاص عبادت کون سی ہے؟ جواب ان دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے رکھنے کا حکم دیا اور اس دن روزے رکھنا سنت ہے۔ سوال 10 محرم الحرام کو خرچ کرنے کی کیا فضیلت ہے؟ جواب 10 محرم الحرام اپنے گھر پر خرچ کرنے سے سارا سال گھر پر برکت رہتی ہے۔ عورت پر کون سا رنگ کا لباس پہننا حرام ہے؟ جواب سفید رنگ کا۔ بتائیے عقیدہ توحید کا ذکر قرآن مجید کی کس سورت پر ہے؟ جواب سورۃ الاخلاص میں۔ سوال اللہ تعالیٰ انسان کے کس چیز کے سب سے زیادہ قریب ہے؟ جواب شاہ رگ سے بھی زیادہ قریب ہے۔ سوال بتائیے اللہ تعالیٰ کی یاد میں انسان کے دل کو کیا ہوتا ہے؟ جواب اللہ تعالیٰ کی ذکر میں، اللہ تعالیٰ کی یاد میں انسان کے دل میں اطمینان قلب حاصل ہوتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کس ساتھی کو سب اللہ کے لقب سے نوازا گیا؟ جواب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کرنے کے لیے کیا فائدہ بتایا؟ جواب دولت اور صحت ملتی ہے۔ سوال آپ جانتے ہیں اسلام میں سود کا کیا حکم دیا گیا ہے؟ جواب سود حرام ہے۔ پیارے دوستو، آپ کو ایک سود کی کہانی سناتی ہوں کہ جو سود کھاتے ہیں وہ کتنا زیادہ وہ گناہ گار انسان ہوتے ہیں۔ یہ میں نے کسی سے بڑی سی سٹوری سنی تھی کہ ایک عورت ہوتی ہے، اس کے گھر میں اولاد نرینہ نہیں ہوتی، تو وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہے کہ یا اللہ مجھے اولاد نرینہ سے نواز، میں اپنے بچے کا پہلا واش روم کھاؤں گی۔ کچھ ایسا میں نے سنا تھا، تو اگر کوئی غلطی ہو جائے تو پلیز معاف کر دیجیے گا۔ تو اس نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تو اللہ تعالیٰ نے اس کو اولاد نرینہ دے دیا۔ تو جب وہ بچہ ہوا تو پھر کس کا دل کرتا ہے کہ وہ کسی کا پیشاب کھائے، تو اس کا دل نہ کیا کھانے کو۔ تو وہ وقت گزرتا رہا، اس کا بچہ بھی بڑا ہوتا رہا، تو پھر بڑے بچے کا تو اور زیادہ وہ ہو جاتا ہے۔ تو پھر وہ عورت کسی کے پاس جاتی ہے تو اس سے پوچھتی ہے کہ ابو مجھے کیا کرنا چاہیے، میں نے تو منت مانگی تھی کہ اگر مجھے اللہ تعالیٰ اولاد نرینہ دے گا تو میں یہ کام کروں گی، لیکن مجھ سے نہیں ہوا۔ تو جس سے وہ مشورہ لینے گئی اس نے کہا کہ جا کے جو سود کھاتے ہیں یا جو سود لیتے ہیں ان کے دروازے کے پاس جا کے بیٹھ کے روٹی کھا لو، تو سمجھو کہ تم نے وہ واش روم کھایا ہے۔ سود لینے والے کو اتنا زیادہ اللہ تعالیٰ نے گناہ گار سمجھا ہے کہ وہ عورت نے پھر وہ سود کھور کے گھر کی دیوار کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا تھا اور پھر اس کی منت پوری ہوئی تھی۔ سوال کیا آپ جانتے ہیں خلیفہ راشدین کون ہیں؟ جواب حضرت ابو بکر صدیق، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ، حضرت علی مرتضی رضی اللہ عنہ۔
سوال، کچے چاول کھانے سے کون سی خطرناک بیماری لگ جاتی ہے؟ جواب، گردوں کی بیماری۔ سوال، کون سے گھر میں اپنی بیٹی کا رشتہ بھول کر بھی نہیں کرنا چاہیے؟ جواب، جس گھر میں عورت کی عزت نہ ہو۔ سوال ہے، قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے سب سے پہلے کون سا سوال کریں گے؟ جواب ہے، بعض حدیث میں اور سوالات بھی آئے ہیں، لیکن اس حدیث میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ قیامت کے دن اپنے بندوں سے سب سے پہلے سوال فرمائیں گے، تم میری ملاقات کو پسند کرتے ہو؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بندہ جواب دے گا، مالک بہت دل کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اقبال کا شعر ہے، کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں۔ اقبال کہتے ہیں، تیرا کرم اتنے ہے کہ دل کرتا ہے تجھے دیکھیں۔ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ مجاز لباس میں، لاکھوں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز میں۔ پیارے دوستوں، میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریے گا۔ اللہ حافظ۔